अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बादशाह सलामत और उनकी वो टीम जिन्होंने इलेक्शन चोरी किया था, फस्तायत बर्पा की, ये गिनती के चंद लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान हैं। इन दिनों हर जगह हाज़िरी दी जा रही है, हर जगह जाके सर बसजूद है कि माई बाप जो आप कहेंगे हम करने को तैयार हैं, बस हमें इस मुश्किल वक्त से निकालें। सूरत हाल यह है कि इलेक्शन फरवरी 2024 जिस टीम ने चोरी किया, जिस टीम ने चोरी करवाया, जो इसमें मुलविस हैं, उन तमाम किरदारों की रात की नींदें हराम हैं। जो भी इस हवाले से कोई खबर देता है उसे बख्शा नहीं जाता। इस वक्त भी पंजाब और इस्लामाबाद में फस्तायत उरूज पर है। इस वक्त ये पूरे का पूरा निज़ाम खतरे में नहीं बल्कि रेडार में आ चुका है। पहली खबर पटन के हवाले से है। ये खैर सरकारी तंजीम है जिसके खिलाफ इस वक्त काम हो रहा है। पहले उनका इस्लामाबाद का दफ्तर सील किया गया, फिर जो सरवर बारी साहब है उनका घर सील किया गया, उनकी फैमिली को निकाला गया। कल मुल्तान में पटन का दफ्तर सील किया गया। वजह एक ही है कि इलेक्शन फरवरी 2024 का जो है उसका ऑडिट पतन ने किया है। उसमें एक एक हलके का, खा वो सूबाई हलका हो या कौमी असम्बली का हलका, उस हवाले से सारी तफसीलात वो सामने लाए हैं। ये इनका ख्याल था कि शायद डाटा बेस वहाँ से मिल जाएगा, कंप्यूटर्स और दीगर चीज़ें मिल जाएंगी, और जो उन्होंने इस जाली इलेक्शन का भांडा फोड़ा है वो हथिया लिया जाएगा। लेकिन पतन को इस बात का अंदाज़ा था कि वो किस माफिया को छेड़ रहे हैं, लिहाजा उन्होंने अपना सारा डाटा बैरून मुल्क मुंतकिल किया और इस वक्त वो बैरून मुल्क महफूज है और आने वाले दिनों में ये सारी चीज़ें मंजर आम पर आ जाएंगी। ख़ास तौर पर पटन ने काम किया कि इलेक्शन कमीशन का ही डाटा, इलेक्शन कमीशन का रिकॉर्ड उनकी वेबसाइट से सारी चीज़ें कैप्चर की, जिसमें इतने ज़्यादा तजादात हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और उनके अरकान के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई हो सकती है, उनके खिलाफ घेरा तंग हो सकता है। इस बात का इम्कान है कि इलेक्शन जो चोरी किया गया है उसके बारे में बैरून मुल्क कोई एक्टिविटीज़ आने वाले दिनों में नजर आए, क्योंकि सरवर बारी साहब बैरून मुल्क पहुंच चुके हैं। वो आगे इस मामले को हर फोरम पर उठाएंगे। उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की गई ताकि ये सारा कुछ छुपाया जा सके। इस वक्त आपको लग तो यही रहा है कि उनके दफातर सील किए गए हैं तो ये मामला दब जाएगा, हालांकि ऐसा है नहीं, क्योंकि इस वक्त सब कुछ आलमी अदालत में हो रहा है। जनरल साहब के खिलाफ बरतानिया में और अब आलमी अदालत में, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में मुकदमा फाइल हो चुका है। बहुत सी एक्टिविटीज़ बैरून मुल्क हो रही हैं। ये जो बुनियादी इंसानी हुकूक की पामाली का मामला है ये आने वाले दिनों में मज़ीद संगीन होगा। देखते हैं कि इस बारे में क्या सूरत हाल बनती है। अगली खबर भी इसी से रिलेटेड है। अब बयानिया दिया गया है एंकर पर्सन्स को जो कि इंटरटेनमेंट प्रोग्राम करते हैं, टॉक शोज नहीं, इंटरटेनमेंट प्रोग्राम करते हैं, जिसमें ये मुसलसल कोशिश हो रही है कि नौजवानों को, पढ़े लिखे लोगों को, तलबा और तालिबात को जो है वो सोशल मीडिया से दूर किया जाए, मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन से दूर किया जाए, क्योंकि ये वक्त का ज़िया है और इससे ज़हन मुतासिर हो रहे हैं। बुनियादी मकसद ये है, क्योंकि एक इन्होंने स्टडी करवाई है जिसमें ये कहा गया है कि अगर हम ये काम कर दें तो फिर हम इमरान खान और पीटीआई से छुटकारा हासिल कर लेंगे। हालांकि इन डफर्स को ये नहीं पता कि ये जो शऊर का वायरस है, ये वायरस दिलो दिमाग में जो है वो जगह बना चुका है। ये शऊर की रोशनी इतनी जल्दी मध्यम नहीं होती। लम्स में हुए वाक़े के बाद हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ये सोच रही है कि बेहतर है हम ये काम करना ही छोड़ दें, क्योंकि जो रिपोर्ट्स आई हैं सानिया लम्स के बाद वो काफ़ी तकलीफ दे हैं, जिसमें काफ़ी मजाक उड़ाया गया है और मशवरा दिया गया है कि बेहतर है ऐसे विजिट्स ना किए जाएं, क्योंकि इनके जाने से मामलात मज़ीद ख़राब हो जाते हैं और अच्छी भली सोई हुई कौम दोबारा से जाग उठती है। दूसरी जानिब हमारी पंजाब की टिकटॉकर मरियम साहबा पकड़ी गई हैं। सूरत हाल ये है, उन्होंने एक ऐड बनाई एडवर्टीजमेंट के ज़रिए जिसमें वो क्रिकेटर बनी, यूनिफॉर्म पहनी हुई है। अब उसमें गलती उनसे हो गई। एक तो इमरान खान की ये कॉपी कर रही हैं, उनको लगता है कि इमरान खान से शायद लोग इसलिए प्यार करते हैं कि वो क्रिकेट सेलिब्रिटी हैं, हालांकि ऐसा है नहीं। इमरान खान की प्रोफाइल में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं और उसमें जो सबसे बड़ी चीज़ है
جو اس پورے ٹولے کے پاس نہیں ہے وہ ہے دیانتداری، ان کے ویلفیئر کے کام۔ پھر انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا، مفاہمت نہیں کی، سمجھوتا نہیں کیا، اپنے اصول نہیں بیچے۔ دوسرا، انہوں نے کرپشن نہیں کی ساری عمر، اس لیے یہ ان کی کاپی نہیں کر سکتے۔ خان کرکٹ میں تھے تو بھی دیانتداری اور غیر جانبدار امپائروں کے حامی تھے۔ پھر وہ فلاحی کاموں میں آئے تو انہوں نے بڑا اچھا کام کیا، خاص طور پر ہیلتھ کے شعبے میں اور ایجوکیشن کے شعبوں میں۔ دولت سے وہ پیار نہیں کرتے، یہ وہ خوبیاں ہیں۔ پھر وہ عوام سے بڑا پیار کرتے ہیں، اس وجہ سے لوگ انہیں پسند کرتے ہیں، اس لیے اس طرح کی ایڈورٹیزمنٹس فلاپ ہیں۔ اسی لیے عمران خان کہتے ہیں کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں اور دوسرا ان میں عقل نہیں ہے۔ دوسری جانب بادشاہ سلامت کی بظاہر تو تعریف کی جاتی ہے، لیکن در حقیقت سارے کا سارا ملبہ انہی پر ڈالا جا رہا ہے۔ لگتا یہ ہے کہ آخر میں سارے کا سارا ناکامی، فسطائیت اور غلامی کا طوق انہی کے گلے ڈالے جائے گا، اور بادشاہ کی پروفائل کافی خراب ہوتی جا رہی ہے۔ کل فیصل واڈا آئے، انہوں نے کہا کہ اس وقت جو تمام کے تمام کام ہو رہے ہیں نا، یہ سب صرف بادشاہ سلامت کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ جس جگہ بھی وہ پاؤں یا ہاتھ رکھتے ہیں وہاں کامیابی حاصل ہوتی ہے، کیونکہ وہ اس وقت لیڈ کر رہے ہیں، ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے ہیں اور سب کو لے کر آگے چل رہے ہیں۔ بظاہر اب یہ تعریف ہے، لیکن میرے خیال میں یہ چارج شیٹ ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ انہی کی وجہ سے ہو رہا ہے، کسی اور کی وجہ سے نہیں ہو رہا۔ اب آنے والے دنوں میں ایک اور کام ہونے جا رہا ہے، وکلاء کمیٹی بنا دی گئی ہے۔ آپ کو پتہ ہے عدلیہ کو جس طرح کنٹرول کیا گیا، قبضہ کیا گیا، اس کے خلاف ایک موومنٹ چلنے جا رہی ہے۔ بار ایسوسی ایشنز متحرک ہیں، اسلام آباد بار، ہائی کورٹ بار، بلوچستان بار، سندھ بار اور راولپنڈی بار، ایبٹ آباد بار، پشاور بار، کوئٹہ بار وغیرہ۔ پنجاب کا کل الیکشن تھا، پنجاب میں سب سے بڑی بار لاہور ہائی کورٹ بار ہے، وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار جیت گئے، اور اسلام آباد کے پریزیڈنٹ بھی پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ جیت گئے۔ اسی طرح دیگر بارز میں بھی بہت کلیئر میجورٹی کے ساتھ کلین سویپ کیا ہے پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ گروپس نے۔ اب اس کے بعد جس طرح کے اعلانات سامنے آئے ہیں، اصل مقصد تو عدلیہ بحالی ہے، اس کی بحالی کی تحریک کو یہ فائدہ پہنچے گا۔ پھر پاکستان تحریک انصاف تیزی سے گرینڈ اپوزیشن اتحاد کی طرف جا رہی ہے۔ اس وقت اپوزیشن اتحاد سندھ کے دورے پر ہے، پیر پگاڑا سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، فہمیدہ مرزا سے ملاقات ہوئی ہے، اور یہ ملاقاتیں بڑی اچھی رہی ہیں۔ آنے والے دنوں میں اس گرینڈ اپوزیشن کو باقاعدہ شکل دی جائے گی۔ محمود خان اچکزئی کی سربراہی میں یہ بڑی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں، خاص طور پر سندھ میں جو لوگ مایوس ہیں، ایک فساد جاری ہے، اس کا فائدہ پی ٹی آئی اٹھا رہی ہے، اور اس سے اب پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کو خطرہ بھی محسوس ہوگا کہ آنے والے دنوں میں اور اگلے جو الیکشنز ہیں ان میں پی ٹی آئی اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ پھر برطانیہ سے خبر ہے کہ بادشاہ سلامت جو آئے اور ان کی جو آؤ بھگت کی گئی، اس میں یوکرین ایشو ایک بڑی وجہ ہے۔ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ یہ لڑائی بند کروانا چاہتے ہیں۔ سعودی عرب میں اس حوالے سے بات چیت بھی جاری ہے، وہاں باقاعدہ رشیا اور امریکہ کے سفراء یوکرین جنگ کے حوالے سے آئے، ایک معاہدہ وہاں پہ ہو رہا ہے۔ پھر پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے جوائنٹ چیف آف سٹاف کے چیئرمین جنرل چارلز براؤن کو عہدے سے فارغ کیا ہے۔ مزید 5000 جو ان کی ڈیپ سٹیٹ ہے وہاں سے چھانٹیوں کا فیصلہ کیا گیا محکمہ دفاع میں سے۔ چارلز براؤن کو فارغ کرنے کی وجہ یہ سامنے آئی ہے کہ 16 ماہ سے یوکرین اور مشرق وسطیٰ کی جنگوں میں امریکہ ان کی وجہ سے پھنسا رہا۔ اب یہ وہ جنگ ہے جس کے سب سے بڑے حمایتی ہمارے سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تھے، جنہوں نے باقاعدہ اس پر اسلام آباد میں بیٹھ کر گفتگو فرمائی تھی۔ عمران خان اور اس وقت کی گورنمنٹ کی پالیسی اس سے مختلف تھی، وہ اس میں نیوٹرل رہنا چاہتے تھے، مگر جنرل باجوہ نے اپنی 1.5 انچ کی مسجد بنائی اور وہ رشیا کی مذمت کرتے رہے۔ تو آج پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ بھی اس بات کی مذمت کر رہے ہیں کہ جنگ کرنے کا فیصلہ درست نہیں تھا۔ تو اب جنرل باجوہ کو سوچنا چاہیے کہ وہ اس وقت جس ٹیم کے ساتھ کھیل رہے تھے وہ ٹیم غلط تھی۔ اب کوشش کی جا رہی ہے، کہا جا رہا ہے کہ یوکرین میں اگر کوئی امن فوج چاہیے تو اس کے لیے ہم حاضر ہیں۔ میرے خیال میں جس طرح ہم سعودی عرب میں جاری یمن جنگ کا حصہ نہیں بنے حوثی باغیوں کے خلاف اور ہم نے اپنے ٹروپس نہیں بھیجے، ہمیں یہ کام کرنا نہیں چاہیے، اس پر غور کرنا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ خفیہ کمروں میں بیٹھ کر کوئی فرد واحد ایسی کمٹمنٹ نہ کر بیٹھے جس کا نقصان پاکستان کو ہو، کیونکہ ہمیں کسی نئی لڑائی کا حصہ نہیں بننا، خواہ وہ امن کے نام پر ہو یا وہ جنگ کے نام پر۔ وقتی طور پر گو کہ
جنرل صاحب کو اس کا فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن الٹیمیٹلی آنے والے دنوں میں اس کا نقصان پاکستان کو ہو سکتا ہے اور پاکستان اس کی بھاری قیمت چکائے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔